عظیم ساتھی میرے زبیر صاحب دیگر ایسوسیشن کے جو ذمہ داران بزرگوں نوجوان ساتھیوں الحمدللہ آج سے 75 سال قبل ہمارے بزرگوں نے بلا تفریق مذہب و ملت اس ملک کو آزاد کروایا اور آج اللہ کے فضل و کرم سے یہ ایک جمہوری ملک ہے جیسا کہ ابھی ہمارے ساتھی زبیر صاحب نے کہے کہ یہاں پر ہر کسی کو ہر قوم کو برابر کے حقوق ہیں وہ اپنی زندگی اپنے طریقے سے گزار سکتے ہیں تھوڑا اللہ کا فضل ہے کہ آج خصوص کر ہمارے شہر حیدرآباد کے اندر ہم بلا تفریق مذہب و ملت آپس میں مل جل کر بھائی چارگی کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں میں میری جانب سے اور مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے آج آپ تمام لوگوں کو آزادی کی 75ویں مبارکباد پیش کرتا ہوں شکریہ آزادی کی 75ویں سالگرہ منا رہے ہیں سب کو مبارکباد اس کے لیے ہمارے ایم ایل اے صاحب یہاں بتا رہے ہیں انہوں نے جھنڈا وندن کیا میں اس سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں जय करम अभिनायक जय भारत भाग्य विहार भाई भाई رہے ہیں کہ میرے ساتھ کسی کالج اور مسلموں کے
صاحب جی کا آپ سب کی جانب سے خیر پر کرتے ہوئے خوش میں کس کر رہا ہوں وسیم جی, اور پھر ہم آزاد فضاؤں میں Thank you.